بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم. پروگرام سی پیک ٹائم کے ساتھ میں ہوں یاسر رحمان اور میرے ساتھ ہیں السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو سی پیک ٹائم. بہت خوبصورتی سے یارو نے السلام علیکم کہا اور وعلیکم السلام ہمارے کو کہتے ہیں. ناظرین آئیڈیاز کوئی بھی نئی چیز کے لیے انوویشنز کے لیے بڑا ضروری ہوتے ہیں. ہم آئیڈیاز کے ساتھ ہی آگے بڑھ سکتے ہیں. اگر ہم دیکھیں کہ ویسٹ ہم سے آگے کیوں ہے تو اس میں اور ہم میں بنیادی فرق ڈیولپنگ اور ڈیولپ میں یہی آتا ہے کہ وہ انوویشن کی طرف جاتے ہیں, وہ آئیڈیاز کی طرف جاتے ہیں, وہ ریسرچ کی طرف جاتے ہیں. اور اس کے لیے تھنک ٹینکس کا کردار بڑا اہم ہوتا ہے. اور تھنک ٹینکس آپ کو اپنی ریسرچ کی بیس کے اوپر پرابلمس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, پالیسیز کو ایوالو کرنے میں بنانے میں بڑی حد تک مددگار اور معاون ثابت ہوتے ہیں. سی پیک میں بھی یقیناً یہ پاکستان میں ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو لائف چینجر اور گیم چینجر کی حیثیت رکھتا ہے. اور ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ود دا پیسٹ آف ٹائم اپنے آپ کو الائن کریں جیسے جیسے اس کے ساتھ ضرورت ہوتی ہے. اب ہم ارلی ہارویسٹ نکلے ہیں تو ہم میڈیم ٹرم میں جا رہے ہیں, پھر ہم لانگ ٹرم میں جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں تھنک ٹینکس کی جو ریکمنڈیشنز ہیں ان کو آن بورڈ لینا بڑا ضروری ہے, کیونکہ یہ اپنی ریسرچ کے اوپر, اپنے ایکسپوئر کے اوپر, اپنے ایکسپیرینسز کے اوپر اپنی جو ریکمنڈیشنز ہیں ان کو شیئر کرتے ہیں. آج ہمارے ساتھ ایسی ایک شخصیت موجود ہیں, ڈاکٹر عابد قیوم سلہری صاحب کو آج ہم نے مدعو کیا ہے اپنے پروگرام میں. ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں ایس ڈی پی آئی کے اور ان کا بڑا کام ہے پاکستان کی اکانومی کو لے کر اور سی پیک کے حوالے سے انہوں نے بڑا کام کیا. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں پروگرام میں وقت دیا ہے. تھینک یو سر. I want to ask you some question. STPI host ڈاکٹر صاحب, ایس ٹی پی آئی نے 25 اپریل کو سی پیک کے 5 سال پورے ہونے پر بین الاقوامی کانفرنس منعقد کی تھی. اس کانفرنس کے حوالے سے کچھ شیئر کیجیے گا ہمارے ساتھ. Can you please give us a brief introduction about conference? جی, ایس ٹی پی آئی نے سی پیک کے 5 سال مکمل ہونے پہ ایک بین الاقوامی کانفرنس جو ہے اس کا انعقاد کیا تھا 25 اپریل کو. اور اس کا جو بنیادی مقصد تھا وہ یہی تھا کہ ارلی ہارویسٹ پروگرام, جیسا کہ ابھی یاسر نے بتایا, پہلے 5 سال اس کے مکمل ہونے کو ہیں بلکہ ہو گئے ہیں, تو ان 5 سالوں کا ذرا تھوڑا سا ایک اسٹاک ٹیکنگ کی جائے کہ اس میں کیا کھویا, کیا پایا, کیا ہمارے جو اچیومنٹس تھیں اور جو پروجیکٹس تھے وہ اپنے پلان کے مطابق تک پایا تکمیل تک پہنچ رہے ہیں. اگر اس میں کچھ ہرڈلز آ رہی ہیں, کچھ پرابلمز آ رہی ہیں تو ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے اور پھر ان سے سیکھا جائے کہ اگلے 5-7 سالوں میں, 10 سالوں میں پاکستان کو کیا کرنا چاہیے. ہمیں اگر کوئی ان ہاؤس پریپریشن کرنی ہے تو وہ کیا ہونی چاہیے, اگر ہمیں جو اپنے سافٹ اسکل انہانس کرنی ہے تو وہ کون سی ہیں اور کون سی اس طرح کے جو ہیں حالات وہ بہتر بنائے جا سکتے ہیں کہ سی پیک اور سی پیک جیسے پروجیکٹس جو ہیں ان پہ پایا تکمیل زیادہ آسان ہو سکے. تو یہ اس کانفرنس کا لب لباب تھا. اس میں پاکستان سے جو ایکسپرٹس تھے وہ بھی موجود تھے, پالیسی میکرز بھی موجود تھے, اس میں چائنا سے ایکسپرٹس اور چائنا سے پالیسی میکرز بھی موجود تھے اور ایک انٹریکٹیو ڈسکشن تھی جس کے ذریعے اس کے سی پیک کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کیا گیا اور اس میں اس کے جو پروز اینڈ کونس تھے ابھی تک ان چیزوں کو دیکھا گیا. تو سارٹ آف اسٹاک ٹیکنگ. ڈاکٹر صاحب, ہم 5 سالوں کو اگر انالیسس کریں, جس طرح سے آپ نے اس کانفرنس کا ذکر بھی کیا ہے, ہم سی پیک کے حوالے سے کہاں کھڑے ہیں؟ دیکھیے, سی پیک جو ہے وہ آپ کے پاس ایک اپرچونیٹی ہے. اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس اپرچونیٹی سے کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اگر ہم پچھلے 5 سالوں کو دیکھیں تو 2 چیزیں جو ہیں جس پہ کہ ایک کنسنسس آپ کو ملے گا, قومی اتفاق رائے ہے کہ ایک تو انرجی جو تھی اس کی سپلائی وہ تھوڑی سی بہتر ہوگی سی پیک کے آنے سے. دوسرا یہ ہوا کہ کنسٹرکشن سیکٹر میں کافی آپ کو بوم نظر آیا, جو اس وقت پروجیکٹس جو ہیں ابھی زیر تکمیل ہیں یا جو کچھ پروجیکٹس جو ہیں آلریڈی پایا تکمیل کو پہنچ گئے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ سیمنٹ انڈسٹری, آپ کی کنسٹرکشن انڈسٹری, اس کو ایک بوسٹ ملا. تیسری امپورٹنٹ چیز گوادر کو اگر آپ دیکھیں تو گوادر اب ایک آپریشنل پورٹ کے طور پہ, فلی فنکشنل پورٹ کے طور پہ آپ کے سامنے موجود ہے. تو پہلے 5 سالوں کے لیے میرا کہنا کہ یہ کچھ چیزیں ایسی تھیں جو کہ آپ کو ہوتی ہوئی نظر آئیں اور جو یہ چیزیں اگر اپنے ٹارگٹس کے مطابق پوری ہوتی رہیں گی, عوام کا جو ٹرسٹ ہے, لوگوں کا جو ٹرسٹ ہے سی پیک پہ, وہ مزید بڑھے گا. جو چیز جس پہ کہ شاید ہمیں ابھی تھوڑا سا فوکس کرنا ہے
وہ یہ ہے کہ ہماری اپنی پریپیئرڈنیس کا لیول کیا ہے. آلدو کے اسلام آباد کا نیا ایئرپورٹ سی پیک کا حصہ نہیں, لیکن اس کی انالوجی میں یہی دے سکتا ہوں. جب میں نے لاسٹ ٹائم وہاں سے فلائٹ لی تو میں تھوڑا سا خوف زدہ ہوا, اور خوف زدہ اس لیے ہوا کہ بہترین انفراسٹرکچر جو تھا وہ آپ کو مل گیا, بہترین فیسلٹیز آپ کو مل گئیں, لیکن جب آپ کے پاس وہاں پہ ٹرینڈ ہیومن ریسورسز نہیں ہوں گے تو وہ سچویشن کیا تک ہی رہے گی. اور یہ انالوجی جو ہے خدا نخواستہ یہ سی پیک پہ بہت فٹ آ سکتی ہے. اس کے سی پیک کے چائنیز گورنمنٹ جو ہے وہ تو آپ کو انفراسٹرکچر بنانے میں ہیلپ کر سکتے ہیں, اس کو چلانے کے لیے پاکستانیوں کو خود سے محنت کرنی ہے, اور اس کو چلانے کے لیے ہمیں اپنی سافٹ اسکل جو ہیں ان کو خود بہتر کرنا ہے. گوادر میں ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ پورٹ قائم ہو جائے گا, لیکن اگر اس پورٹ کو چلانے کے لیے ہمارے پاس اسٹیٹ آف دا آرٹ فنکشنری یا ٹیم نہیں ہوگی تو شاید ہم اس کا وہ ڈیزائر ریزلٹس نہیں لے پائیں گے جو کہ ہم لینا چاہ رہے ہیں. اور اگلے پانچ سالوں میں میرا خیال ہے ہمیں اس سائڈ پہ فوکس کرنا ہوگا کہ ہم اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ ڈیزائر ریزلٹس ہم لے سکیں. سر, ان ٹرم آف دا فائدہ ترقی کے تناظر میں آپ سی پیک میں آئندہ کے لیے کیا تجاویز دیں گے؟ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ یا پائیدار ترقی جو ہے اس کی تین اس کی ڈائمینشنز ہیں. لوگ, جس پہ میں ابھی بات کر چکا ہوں, اقتصادی ترقی جو کہ ہم سوچتے ہیں کہ ان ساری چیزوں سے سی پیک سے ایک اکنامک گروتھ جو ہے وہ آپ کو ملے گی, اور ماحولیات یا انوائرمنٹ کہ جو بھی ترقی ہو رہی ہو وہ اس میں ماحول کمپرومائز نہ ہو رہا ہو. آپ کے جو تازہ ہوا ہے, پانی ہے, جو کہ ہم آنے والی نسلوں کے لیے ہمیں کچھ بچا کے رکھنا ہے. جیسے آج جو ہماری نسل یہاں پہ بیٹھی ہے, شاید ہم اپنے آنے والی نسلوں کے لیے قدرتی گیس نہیں بچا سکے, تو جو کوٹا تھا وہ ہم نے اپنا بھی پورا کیا اور ان کا بھی پورا کر گئے, تو اب ان کو امپورٹڈ گیس پہ رہنا ہوگا. لیکن گیس تو امپورٹ کی جا سکتی ہے, آپ ہوا امپورٹ نہیں کر سکتے, آپ پانی امپورٹ نہیں کر سکتے, آپ کو شجرکاری کی ضرورت ہے. تو جب سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو آنے والی نسلیں کیسے اس چیز سے مستفید ہو سکیں گی, تو جو سی پیک کے پروجیکٹس ایوالو ہو رہے ہیں ڈیفینیٹلی ایک تو ان کے لیے انوائرمنٹل امپیکٹ اسیسمنٹ کہ ان کے ماحولیات پہ کیا اثر ہوں گے وہ ہونا, وہ اسٹرانگ انوائرمنٹل امپیکٹ اسیسمنٹ اس کا ہونا بہت ضروری ہے. اور مجھے یاد ہے کہ میرے جتنے چائنیز مفکرین سے اور ایکسپرٹ سے اس سلسلے میں بات ہوئی, وہ بار بار اپنی کمپنیز کو میسج دے رہے ہوتے ہیں اور وارن کر رہے ہوتے ہیں کہ سی پیک کو یہ نہیں دیکھنا چاہیے چائنیز کمپنی کو کہ شاید یہ کوئی ایسا پروجیکٹ ہے جس میں کہ وہ ماحولیات پہ کمپرومائز کر جائیں. تو میری جتنا بھی پچھلے ایک سال میں دو تین دفعہ انٹریکشن ہوا, بیجنگ جانے کا اتفاق بھی ہوا اور ارومچی بھی, تو وہاں پہ ایک میسج جو ہے وہ بڑا کلیئر اور بڑا ڈائریکٹ ملتا تھا کہ چائنا شوڈ ناٹ ویو چائنیز کمپنی ناٹ چائنا چائنیز کمپنی شوڈ ناٹ ویو پاکستان ایز این انوائرمنٹل ڈمپ یارڈ. تو وہ چیز جو تھی نہ صرف چائنیز لیڈرشپ کی طرف سے وہ میسج آ رہا ہے, وہ پاکستانی جو اسٹیک ہولڈر ہے ان کی طرف سے بھی یہ میسج آ رہا ہے. تو یقینی طور پہ اگر ہم سافٹ اسکل جو ہے وہ انہانس کریں, لوگوں میں یہ کیپیسٹی بنائیں کہ وہ واقعی سی پیک پہ ڈلیور کر سکیں, اگر ہم ماحولیات کو دیکھ سکیں, اور تیسری اور امپورٹنٹ چیز اس کو سسٹینیبل بنانے کے لیے جو ہے وہ جہاں جہاں پہ پروجیکٹس ہیں ہمیں وہاں کی ترقی کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ یہ پروجیکٹ جو ہے یہ ایک سوسائٹل انٹیگریشن لے کے آئے بجائے اس کے کسی پولرائزیشن آنا شروع ہو. اور گلگت بلتستان اور بلوچستان جو ہے وہاں پہ ہمیں زیادہ فوکس کرنا ہے کہ وہاں پہ لوگوں کو ٹرین کیا جائے اور اس قابل بنایا جائے کہ وہ ان پروجیکٹس کی اونرشپ بھی لیں اور ان کو چلا بھی سکیں. ڈاکٹر صاحب, اگر ہم بیٹر روڈ انیشیٹو کی بات کریں جو ایک بڑا فریم ورک ہے, اس پہ سی پیک کا رول کس حد تک آپ امپورٹنٹ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, بیلٹ اینڈ روڈ میں سی پیک جو ہے وہ ایک رول ماڈل کے طور پہ لیا جا رہا ہے. اگر آپ پچھلے دس سالوں کی چائنیز جو انویسٹمنٹ اور چائنیز انگیجمنٹ ایز ڈیولپمنٹ پارٹنر دیکھیں افریقہ میں, ساؤتھ امریکہ میں, اس ریجن میں, سری لنکا میں, باقی بہت سے ملکوں پہ, تو شاید بہت پازیٹو آپ کو اس کی پرسپشن جو ہے وہ نہیں ملتی ہے. سی پیک ایک موقع ہے چائنا کے لیے اپنی پرسپشن بہتر بنانے کا کہ اگر سی پیک جو ہے وہ ایز پر پلان اس کے سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ نہ صرف اپروو ہوتے ہیں, کمپلیٹ ہوتے ہیں, بلکہ اس کا فائدہ بھی پاکستان کو پہنچ رہا ہوتا ہے, تو چائنا جو ہے وہ اس تنقید کا جواب دے سکتا ہے کہ چائنا ایز اے ڈیولپمنٹ پارٹنر
جو پائیدار ترقی ہے اس کا بھی خیال کر رہا ہوتا ہے, وہ ہوسٹ جو ملک ہے اس کے جو وسیع تر مفاد ہے اس کا بھی خیال کر رہا ہوتا ہے. تو چائنا کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. دوسرا چائنا کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے چونکہ اس کی کامیابی یا اس کی ناکامی کا دار و مدار جو ہے سی پیک کا وہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے نئے ممبران پہ بہت زیادہ ہوگا. دیکھیے یہ سی پیک تو ایک روٹ ہے نا بی آر آئی میں, ہمارے ریجن میں ہی اس میں چائنا, میانمار, بنگلہ دیش, انڈیا اکنامک کوریڈور جو ہے وہ بھی شامل ہے, اس میں چائنا سینٹرل ایشیا اکنامک کوریڈور بھی شامل ہے, چائنا افغانستان میں بھی انویسٹمنٹ کر رہا ہے, ریکنسٹرکشن کرنے جا رہا ہوگا انڈیا کے ساتھ مل کے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو کہ جن کی کامیابی کا جو دار و مدار ہوگا وہ اس چیز پہ بھی ہوگا کہ پاکستان کا ایکسپیرینس کیا رہتا ہے اس میں. اور یقینی طور پہ جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ صرف چائنا کے حوالے سے نہیں, اس میں پاکستان کی اپنی تیاری جو ہے وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان کی پریپیئرنیس کیسی ہے. اگر پاکستان کو اس سی پیک کو پاکستان کی جغرافیہ حدود سے باہر لے کے جانا چاہ رہا ہے, اگر ہم اس کو افغانستان سے لنک کرنا چاہ رہے ہیں, اگر ہم اس کو سینٹرل ایشیا سے لنک کرنا چاہ رہے ہیں, اگر ہم اس کو اپنے مشرقی ہمسایہ سے لنک کرنا چاہ رہے ہیں, تو اگین اگر سی پیک کے منصوبے پاکستان میں کامیاب ہو رہے ہوں گے تو آپ اس کو ریجنل کنیکٹیویٹی میں بھی لے کے جا سکیں گے. اگر خدا نخواستہ یہاں پہ اس کا وہ رزلٹ نہیں ملتا تو پھر آپ باقی جو آپ کے ہیں ہمسائے ان کو اس میں روپن نہیں کر پائیں گے. Sir, what loot shows think tank like سی پیک کے مثبت تشخص کے لیے ایس ٹی پی آئی جیسے تھنک ٹینک کا کیا کردار ہو سکتا ہے؟ دیکھیے ایس ٹی پی آئی جیسے ادارے جو ہے ڈیفینیٹلی ہمارا کام ہے ایک ابجیکٹو ریسرچ دینا, فگر اینڈ فیکٹس پہ بات کرنا, جو ہم ایک پازیٹیو نیریٹو تبھی دے سکیں گے اگر ہم پرسپشن اور غلط فہمیوں کو دور کر سکیں. ضروری نہیں کہ ہماری ہر ریسرچ جو ہے وہ ہماری فائنڈنگ وہ سی پیک کے بہت حق میں جا رہی ہوں, اس میں ہو سکتا ہے کہ کچھ خامیوں کی بھی ہم نشاندہی کر رہے ہوں گے یا کرتے ہیں, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ جب آپ فگر فیکٹس اور حقائق کی بنیاد پہ بات کرتے ہیں تو پھر آپ کے پاس چیزوں کا سولوشن بھی ہوتا ہے اور آپ بتاتے ہیں کہ جی یہ چیز ایسے نہیں, اس کو ایسے کر دیا جاتا تو بہتر ہوتی. اور ایس ٹی پی آئی جیسے جو ادارے ہیں اور بھی بہت سے جو پاکستان میں انڈیپینڈنٹ تھنک ٹینکس ہیں, یقینی طور پہ وہ سارا ڈیٹا حقائق اکٹھے کر رہے ہیں اور وہ اپنے اپنے طریقے سے پارٹ آف سولوشن بننے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ایس ٹی پی آئی میں جو میری فلاسفی ہے, میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایز اے تھنک ٹینک ہم پارٹ آف سولوشن بنے, پارٹ آف پرابلم نہ بنے, اور ہم بتائیں کہ جی یہ پرابلم ہے اور اس کا سولوشن یہ ہے, ادروائز تنقید کرنے والے تو آپ کو ہزار مل جائیں گے. لوگوں کا بڑا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے, یقیناً پاکستان ایک جمہوری یہاں پہ نظام بھی ہے, لوگوں کی رائے کا بڑا احترام بھی کیا جاتا ہے. اب سی پیک ایز اے پروجیکٹ جس طرح سے آپ نے بتایا آبجیکٹ ڈیفائن کیا ہے, اس میں ایک عام پاکستانی ایک عام فرد کے لیے کیا کچھ ہے؟ دیکھیے اگر ہم یہ کہیں کہ سی پیک جو ہے یہ کوئی جادو کی چھڑی ہے جس کو ایسے گھمائیں گے اور پورا پاکستان جو ہے اس کی ہر چیز بہتر ہو جائے گی تو ایسا نہیں ہونے والا. سی پیک ایک ٹول ہے جو کہ بنیادی طور پہ, دیکھیں سی پیک سے دو تین چیزیں آ رہی ہیں, سی پیک سے انفراسٹرکچر جو ہے وہ بہتر ہو رہا ہے, سی پیک سے انرجی کے جو پروجیکٹس ہیں ان کے ذریعے انرجی آپ کو بہتر ملنا شروع ہو جائے گی, گو کہ ابھی وہ زیادہ کول پہ ہے, اگر آپ کے ہائیڈرو پاور جو بیسڈ پروجیکٹس ہیں وہ بھی کمپلیٹ ہوتے ہیں اور رینیوبل بھی آتے ہیں تو ایک بڑا آپ کے پاس بیلنس قسم کا مکس آ جائے گا. سی پیک سے اقتصادی سرگرمیاں جو ہیں وہ شروع ہوتی نظر آ رہی ہیں, سی پیک سے آپ کے پاس کچھ انویسٹمنٹ اور کچھ لونز ان کا فلو جاری ہو گیا, اور یہ ساری چیزیں وہ ہوتی ہیں جو کہ ایک وائبرنٹ اکانومی کو بعد میں دنیا کے باقی ممالک کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے کے قابل بناتی ہیں. تو اگر ہم یہ کہیں کہ عام آدمی کے لیے اس میں کیا ہے, تو عام آدمی کے لیے سی پیک جو ہے وہ ایک فیسیلیٹیٹر کا رول پلے کر رہا ہے کہ آپ کی اکانومی کو وہ تھوڑا سا ایک بوسٹ دے گا. میں اس کو اسٹیرائڈ کہتا ہوں یا اس کو اینٹی بایوٹک کہتا ہوں جو کہ آپ کی جو اکانومی جس کی حالت بہت اچھی نہیں تھی اس کو ایک ٹیمپرری ریلیف جو مل جائے گا, اور جب ٹیمپرری ریلیف ملتا ہے تو اس کے بعد یہ مریض کی اپنی یا مریضہ کی اپنی ول پاور ہوتی ہے وہ کتنی جلدی سے ریکور کرتا ہے. تو یہ ایک ہمارے پاس اپرچونیٹی ہے ریکور ہونے کی, اور یقیناً اگر یہ ریکور ہوتا ہے تو سب کے اس کے جو کلیکٹو بینیفٹ ہے وہ سب کو ملیں گے. سر پلیز پاکستان دوستی پر آپ کیا کہیں گے؟ ریلیشن شپ
دیکھیے چائنا اور پاکستان کے ریلیشن شپ کو اگر ہم دیکھیں, چائنیز حکومت اور پاکستانی حکومت کے اگر ہم دونوں گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ریلیشن شپ دیکھیں تو یہ ایک ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈس کے طور پہ آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. پاکستان نے جو رول پلے کیا تھا چائنا کو ریکگنائز کرانے میں, چائنا کی جو امریکہ کے ساتھ ایک ٹریک ٹو لیول پہ جا کے چائنا جب انڈیپینڈنس چائنا نے گین کی تھی تو اس وقت امریکہ کے ساتھ جو پاکستان اس کے ریلیشن شپ بہتر کروائے تھے یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ, آئی تھنک وہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز تھی چائنیز گورنمنٹ کے لیے. اگر پاکستانی پرسپیکٹو میں دیکھا جائے تو چین جو ہے وہ ہمیشہ سے پاکستان کی مدد کے لیے بھی موجود ہے, پاکستان کو سپورٹ کرنے کے لیے بھی موجود رہا ہے. اس کے بعد دوسرا لیول آتا ہے وہ ہے لوگوں کے آپس میں تعلقات. گو کے حکومتیں جو ہیں ان کے تعلقات آپس میں بہت مثالی ہیں, لیکن مجھے یہ بھی یہاں پہ یاد کروانا ہے کہ حکومتوں کے تعلقات اپنے نیشنل انٹرسٹ پہ بیس کرتے ہیں. جو ہی نیشنل انٹرسٹ چینج ہوتے ہیں حکومتوں کے تعلقات بھی چینج ہو جاتے ہیں. جو اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ریلیشن شپ ہوتے ہیں, جو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ریلیشن شپ ہوتے ہیں وہ نیشنل انٹرسٹ پہ بیس کر رہے ہوتے ہیں. آج ایک ملک آپ کے بہت قریب ہوتا ہے, کل وہی ملک جو ہوتا ہے آپ اسے ڈسٹینس پہ آ جاتے ہیں یا آپ اسے نیوٹرل ہو جاتے ہیں. اصل چیز ہوتی ہے لوگوں کے باہمی تعلقات, اور لوگوں کے باہمی تعلقات کو ہمیں مزید امپروو کرنا ہے. میرا خیال ہے کہ ہمارے جو پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہیں, پیپل ٹو پیپل ایکسچینج ہے, کلچرل کانٹیکٹ ہیں, کلچرل ایکسچینج ہے, وہ ابھی اس لیول پہ نہیں پہنچا جس لیول پہ ہم اس کو دیکھنا چاہ رہے ہیں. اور یقینی طور پہ جب تک یہ امپروو نہیں ہوگا آپ صرف حکومتوں کے تعلقات پہ ہی ڈیپینڈ کر رہے ہوں گے, جو کہ جیسا کہ میں نے کہا کہ ضروری نہیں کہ وہ ایک جیسے رہیں. وہ اگر 70 سال سے ایک جیسے ہیں تو کل کو وہ تبدیل بھی ہو سکتے ہیں. حکومتوں کی فارن پالیسی چینج ہوتی رہتی ہیں لیکن لوگوں کی پرسپشن ایک دوسرے کے بارے میں چینج مشکل سے ہوتی ہیں, خواہ وہ پازیٹو ہو خواہ وہ نیگیٹو ہو, اور ہمیں اس کی پازیٹیوٹی کی طرف دیکھنا ہوگا. اچھا ڈاکٹر صاحب, اگر ہم ترجیحات کے حوالے سے بات کر لیں, سب سے پہلی جو ترجیح تھی ہماری پچھلے 5 سالوں میں ہم نے دیکھا جس طرح سے ہماری ہارویسٹ پروگرام جو ہے اس کے فوکس بھی رہا ہے انرجی کی سپلائی, اور اتنی سپلائی ہو کہ آپ کی ہاؤس ہولڈ بھی چل سکے, آپ کی انڈسٹری بھی چل سکے. واٹ نیکسٹ؟ دیکھیے انرجی جو ہے وہ کیوں ضروری تھی؟ انرجی اس لیے ضروری ہے کہ آپ کے ڈے ٹو ڈے لائف آسان ہو سکے. انرجی اس لیے ضروری تھی کہ آپ کی انڈسٹری جو کہ بند پڑی تھی, کئی کئی گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کا شکار تھی, وہ چلنا شروع ہو جائے. انرجی اس لیے ضروری تھی کہ آپ کے ہاسپٹلز میں یہاں پہ کہ ایک دم سے اندھیرا چھا جاتا تھا آپریشن تھیٹر میں, اور آپریشن جو ہے وہ لالٹین یا دیے کی روشنی میں کرنا پڑتا تھا, اس سے آگے نکلا جائے. انرجی اس لیے ضروری تھی کہ جو آپ لیٹسٹ انفراسٹرکچر بنانا چاہ رہے ہیں وہ انرجی کے بغیر نہیں چل سکتا. اگر آپ کل کو ورٹیکل ایکسپینشن چاہ رہے ہیں, یعنی پاکستان میں ہمیشہ سے ہم اسپیشل یا لیٹرل ایکسپینشن کی طرف بھی جاتے رہے ہیں, اسکائی رائز بلڈنگ ہماری بہت کم ہے, اور ان کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اگر آپ کی لفٹ بند ہو جاتی ہے لوڈ شیڈنگ کے نتیجے میں اور آپ 40 فلور پہ 50 فلور پہ پھنس جاتے ہیں کیا کریں, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ انرجی ہی سے پہیا چلتا ہے, اکانومی کا بھی زندگی کا بھی. اور یقینی طور پہ اگر آپ کے پاس اس انرجی کی شارٹیج پہ قابو پایا جا سکتا ہے تو پھر باقی چیزیں چلنا شروع ہو جائیں گی. جنریشن کے ساتھ ساتھ ایک چیز جس پہ کہ ہمیں نیکسٹ پرائرٹی کے طور پہ دیکھنا ہے وہ اپنی ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن کیپیسٹی کو امپروو کرنا. تو آج بھی ہماری جو ٹرانسمیشن کیپیسٹی ہے, جو ہماری ڈسٹریبیوشن کیپیسٹی ہے, وہ اپ ٹو دا مارک نہیں ہے. تو اگر سسٹم میں اضافی بجلی آ بھی جاتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں لفٹ نہیں کر پائے, آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے بڑے گرڈ اسٹیشن جو ہے ٹرانسمیشن لائن ٹرپ کر جاتی ہیں, گرڈ ٹرپ کر جاتے ہیں. تو یہ اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا کہ آپ کی نئی جنریشن جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے کہ وہ ان انٹرپٹڈ سپلائی جو ہے وہ جا بھی سکے. اور اس کے بعد یقینی طور پہ جیسا کہ میں نے کہا کہ ہمیں تھوڑا سے ایک کلسٹرڈ اپروچ جو ہے وہ اپنانا ہوگی, اور ہمیں دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کے مختلف علاقوں کا اپنا کمپیٹیٹو ایڈوانٹیج کیا ہے. کہیں پہ کھیلوں کا سامان بہت اچھا بنتا ہے, کہیں پہ ہمارے فروٹس بہت اچھے پیدا ہوتے ہیں, کہیں پہ آپ کے پاس بیسک مینوفیکچرنگ بہت اچھی ہے. اور جب انرجی ملتی ہے تو آپ کیسے فیسلیٹیٹ کرتے ہیں ان تمام لوگوں کو کہ وہ پاکستان کی اکانومی میں جو اپنا رول پلے کر رہے تھے اس کو مزید بہتر پلے انداز سے پلے کر سکیں. سر, سی پیک لمبے عرصے کے لیے پاکستان کے عوام کو کیا فائدے دے سکتا ہے؟ جب ہم اس کو لانگ ٹرم بینیفٹس کی بات کرتے ہیں تو لانگ ٹرم بینیفٹ میں آپ کے پاس
دو چار چیزیں آتی ہیں, یعنی کہ جو اگر پیورلی اقتصادی زبان میں میں بات کروں, معاشی زبان میں, کہ آپ کی جو جی ڈی پی ہے جس شرح سے پاکستان ترقی کرے گا اقتصادی لحاظ سے, اس کو آپ کیسے سسٹین کر سکتے ہیں. اس وقت دیکھیے, اس وقت 60% سے زیادہ جو ہماری آبادی ہے پاکستان کی وہ نوجوانوں پہ مشتمل ہے, ان کی عمریں جو ہیں وہ 30 سال سے کم ہیں. اب یہ وہ نوجوان ہیں جو کہ اگلے 10 سے 20 سال تک, کم از کم اگلے 20 سال تک پاکستان میں ایک بہت اپنی ایکٹیو لائف کا حصہ جو ہے وہ گزار رہے ہوں گے, ڈیلیور کر سکتے ہیں. ان دا لانگ ٹرم ہمیں اس ساری یوتھ کے لیے روزگار کے مواقع جو ہیں وہ کریٹ کرنے ہیں, کہ وہ کریٹ ہو, وہ ایک پروڈکٹیو ممبر بن سکے سوسائٹی کا اور امپلائمنٹ ان کو مل سکے. اگر یہ ملتی ہے تو نہ صرف یہ ہے کہ آپ کا لائف سٹائل امپروو ہو رہا ہوگا, لوگوں کے جو انفرادی مسائل ہیں وہ حل ہو رہے ہوں گے, بلکہ لوگوں کا معیار زندگی ایز اے قوم بہتر ہو رہا ہوگا. اور جب قومی سطح پہ آپ کا معیار زندگی بہتر ہوتا ہے تو آپ دیکھیے کہ جو بہت سے ایسے ایشوز ہیں اس وقت جو پاکستان کو فیس ہیں, اس میں ایکسٹریمزم اور ٹیررزم ایک بنیادی مسئلہ ہے, اس کے سولوشن کی طرف آٹومیٹک لوگ جو ہیں وہ آتے جائیں گے. ہمارے ہاں جو سیئنگ ہے کہ خالی ذہن جو ہوتا ہے وہ شیطان کا ذہن ہوتا ہے, تو وہ اس لیے بھی ہوتا ہے کہ جب آپ لوگوں کو ان کی قابلیت کے مطابق سوسائٹی معاشرہ ان کو ایڈجسٹ نہیں کر پاتا تو اس میں ایک ریونج کی فیلنگ آتی ہے, خواہ وہ امریکہ میں ہو یا پھر اسکولوں میں بچے گنز اٹھا کے فائرنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں, یا وہ پاکستان میں ہو یا کہ بچے اور نوجوان جو ہے وہ دوسری ایکسٹریم پہ چلے جاتے ہیں. لیکن اصل چیز یہی ہے کہ جب سوسائٹی ان کا قابلیت کے مطابق ان کو اکاموڈیٹ نہیں کرتی تو وہ کوئی نہ کوئی رستہ ڈھونڈتے ہیں اپنے آپ کو منوانے کا, خواہ وہ ایکسٹریم رستہ ہی کیوں نہ ہو. تو ہم اس ایکسٹریم رستے سے بچنے کے لیے اسٹریم لائن کر رہے ہیں, یقینی طور پر ان کو مین اسٹریم میں لانا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اگر ہم بات کریں سی پیک کی انڈرسٹینڈنگ کے حوالے سے, کیونکہ پروجیکٹس تو ہیں, چیزیں نظر بھی آ رہی ہیں, کام بھی ہو رہا ہے, انرجی بھی ہماری بہتر ہوئی ہے, انڈرسٹینڈنگ کتنی ہے پاکستانیوں میں پرسپشن کی اگر ہم بات کریں؟ یا تو میرا خیال ہے انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ نہ ہونے میں ہماری حکومتوں اور ہماری اپوزیشن پولیٹیکل پارٹی دونوں کا جو تھا قصور رہا ہے. اس میں حکومت نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ سی پیک جو ہے وہ ہر بیماری کا علاج ہے, اور اپوزیشن نے شروع میں یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ جی سی پیک جو ہے بہت بڑی بیماری, ہر برائی کی جڑ ہے. تو دونوں جو تھی میرا خیال ہے وہ اگین ایکسٹریم پہ تھی. سی پیک جو ہے باقی سارے پروجیکٹس کی طرح ایک آپ کا بڑا پروگرام ہے, ایک بڑا پروجیکٹ ہے, اس کو آپ پازیٹیولی بھی یوٹیلائز کر سکتے ہیں, اس کو نیگیٹیولی بھی یوٹیلائز کر سکتے ہیں. جو میں نے اسلام آباد ایئرپورٹ کی آپ کو مثال دی کہ آپ بہت بڑا ایئرپورٹ کھڑا کر سکتے ہیں انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کا, لیکن اگر وہاں پہ آپ قابل لوگ نہیں بٹھا سکیں گے, اگر اس کو اسٹریم لائن نہیں کر سکیں گے اس کے آپریشنس کو فنکشنس کو, تو لوگ یہی کہنے پہ مجبور ہوں گے کہ اس سے بہتر تو پرانا ایئرپورٹ تھا, کم از کم وہاں پہ 4-4 گھنٹے دھکے تو نہیں پڑتے تھے, یا پتا تو تھا لوگوں کو کہ کون سی چیز کہاں پہ ہے. تو سی پیک کے ساتھ بھی بالکل یہی ہے. سی پیک آپ کو کچھ بیسک چیزیں جو ہے وہ ڈلیور کرنے میں ہیلپ کرے گا. اس کے بعد ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے اینڈ پہ کیا کیا تیاریاں اس کی ریکوائرڈ ہیں. وہ تیاریاں ضرور چاہیے. اگر ہم یہ کہیں کہ ہمارا ہر مسئلہ سی پیک سے حل ہوگا تو نہیں ہوگا, اور اگر ہم یہ کہیں کہ سی پیک ہمارے تمام مسائل کو بڑھا دے گا تو یہ بھی نہیں ہے. تو سی پیک جو ہے لائک اینی ادر تھنگ, یہ کرسی میز اسٹوڈیو میں پڑی ہے, آپ اس کو بہتر طریقے سے بھی یوز کر لیں, آپ اس کو برے طریقے سے بھی یوز کر لیں. تو سی پیک کے پروجیکٹ بھی بالکل ایسے ہی ہیں. بہت شکریہ. سیاسی استحکام کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے اہم ہوتا ہے. پاکستان میں سیاسی استحکام کے حوالے سے آپ کیا مشورہ دیں گے؟ بالکل, دیکھیے اکانومی جو ہے وہ کبھی بھی غیر یقینی صورتحال میں نہیں چل سکتی, اور اس غیر یقینی صورتحال میں پاکستان کو دیکھا جائے تو سیاسی عدم استحکام جو ہے یہ ایک بڑا خطرہ اور بڑا تھریٹ ہے. نہ صرف یہ کہ سیاسی عدم استحکام سے آپ کی جو پالیسیز ہوتی ہیں وہ بے یقینی صورتحال کا شکار ہو جاتی ہیں, بلکہ سیاسی عدم استحکام سے چیزوں کو پولیٹیسائز کر دیا جاتا ہے. جیسا کہ میں نے ابھی کہا کہ اپوزیشن جو تھی وہ شروع میں سی پیک کے خلاف بات کر رہی تھی, حکومت جو تھی وہ کوشش کر رہی تھی کہ صرف اچھی اچھی چیزیں اس پہ دکھائے. تو یقیناً پاکستان جو ہے وہ اب ایک میچور ڈیموکریسی بننے کی طرف جا رہا ہے. تاریخ میں پہلی دفعہ ہوگا کہ دو منتخب حکومتیں جو ہیں وہ
تیسری پوری کریں گے ٹرانزیشن میں جاری ہوں گی. تو اگر یہ سلسلہ جاری رہتا ہے تو یقینی طور پہ ڈیموکریسی جو ہے اس میں اختلاف رائے بھی ہوتی ہے, اس میں اتفاق رائے بھی ہوتی ہے, لیکن اس کا حسن یہ ہے کہ بعد میں لاجک سے آپ کنونس کر سکتے ہیں اور جہاں پہ عدلی اکثریت ہو وہ کنونس کر جاتی ہے. تو اگر پہلے والی فیز میں کچھ پرابلم رہ گئی تھی سی پیک میں, تو ہمیں امید ہے کہ آنے والی جو پارلیمان ہوگی اور آنے والی جو لیجسلیٹو اسمبلیز ہوں گی وہ یقینی طور پہ اس میں بہتری لے کے آئیں گی. جی ڈاکٹر صاحب, بلا شبہ جو سیاسی استحکام ہے وہ معاشی استحکام کا یقیناً ضامن ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا, بڑی ویلیوبل آپ سے, بڑی مفید آپ سے ڈسکشن رہی, اور آپ نے مختلف جو سی پیک کے پہلو ہیں اس کو کافی حد تک بہتر انداز میں اجاگر کیا ہے. ونس اگین بہت بہت شکریہ آپ سی پیک ٹائم میں آپ نے وقت دیا. بہت بہت شکریہ سر. Thank you for your time. سی پیک ٹائم کی اس ہفتے کے نیچے سے اتنا ہی. یاسر رحمان اور ارو کو دیجیے اجازت. اللہ کے پاس.